چل تو چل. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, کیا حال چال ہیں؟ امید ہے کہ میرے تمام دوست خیریت سے ہوں گے. تو دوستو, آپ دیکھ رہے ہیں اپنا 3 سٹار یوٹیوب چینل اور میں ہوں شہزاد چودھری. تو دوستو, سب سے پہلے تو ریکویسٹ کی جاتی ہے تمام دوستوں سے, ان سے جنہوں نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا, ان سے ریکویسٹ ہے کہ وہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں, ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں اور کمنٹس میں بھی اپنے خیالات کا اظہار ہمارے ساتھ شیئر کرتے رہیں. تو الحمدللہ جی, میں ہوں عزیز گڑھ فارم پہ اور یہ ہیں صبح کے مناظر. صبح کے مناظر ماشاءاللہ, صبح 9 بجے کا ٹائم ہے اور صبح کی فیڈنگ ڈالی جا رہی ہے. ابھی ڈالنا شروع کیا, بھوسا لے کے آئے ہیں نصیر بھائی, اس کے بعد سیلج, پھر ونڈا شنڈا, یہ ساری یعنی کہ جو ایس او پی ہے اس کے مطابق چارہ ڈالیں گے ان کو, ونڈا دانا. تو ماشاءاللہ چیک کریں آپ جانور, تو دھوپ میں کھڑے ہیں تمام جانور, مستیاں بھی کر رہے ہیں ساتھ ساتھ. تو ماشاءاللہ فٹ ہیں, تندرست, موٹے تازے. چیک کریں, یہ چیک کریں جی بیل, ماشاءاللہ 11 نمبر ہے جی, خوبصورت بیل ماشاءاللہ. اوور آل یہ 6 نمبر چیک کریں ماشاءاللہ جی. یہ دیکھیں بھوسا لے کے آ گئے ہیں ارشد بھائی بھی. تو ماشاءاللہ جی خوبصورت ہیں, رات کو یہ ذرا بھی سردی محسوس نہیں کرتے, ساری رات ادھر ہی بعض سین میں بیٹھتے ہیں. یہ 8 نمبر آ گیا. تو چند ایک ہوتے ہیں جو شیڈ کے اندر جا کے بیٹھتے ہیں. یہ بیڈ بھی چیک کریں آپ ساتھ, ماشاءاللہ بالکل ڈرائی کلین ہے, صفائی ستھرائی ہوگی ہے اس کی بھی. تو ماشاءاللہ جی بہت وی آئی پی نظام چل رہا ہے, اللہ تعالیٰ اس میں خیر و برکت ڈالے. تمام بھائیوں کی دعاؤں کی ضرورت ہے, ساتھ ساتھ آپ بھی دعاؤں میں یاد رکھیے عزیز کر فارم. یہ ماشاءاللہ جی 116 نمبر آ گیا. تو ماشاءاللہ جی اللہ کا شکر ہے, مہمان آتے ہیں دیکھنے کے لیے, بڑی دور دور سے وزٹ کرتے ہیں جانوروں کو, فارم کو دیکھتے ہیں اور بڑے خوش ہوتے ہیں دیکھ کے. کل بھی ایک پارٹی آئی تھی, وہ ماشاءاللہ ملے ہیں بھائی طارق سے, بتایا تھا شاید مجھے, میں نے آپ کو پرسوں آئے تھے کہ وہ آئے ہیں ملے ہیں, فارمولا وغیرہ لیا ہے بھائی سے اسپیشل, بڑے سیٹسفائیڈ ہوئے ہیں, مطمئن ہوئے ہیں ادھر سے دیکھ کے کہ ماشاءاللہ بہترین پیکج میں بہت خوبصورت مینیج کر رہے ہیں, بہت اچھے طریقے سے بڑے کلاس رزلٹ آ رہے ہیں. تو اللہ کا کرم ہے جی, فضل ہے اللہ کا. یہ 38 نمبر آ گیا جی ماشاءاللہ, بہت خوبصورت بیل ہے, بالکل اصیل. یہ سامنے کسوا آ گیا, یہ جی کسوا کھڑا ہے. کسوا تو نام کی بھی پہچان رکھتا ہے, ساتھ ساتھ دیکھتا ہے بندے کی طرف, یار کیوں یہ مجھے پکارے ہیں. یہ جی ماشاءاللہ 33 نمبر ہے جی, میڈیا ہاؤس فرام کراچی آئی تھنک. یہ مستیاں ساتھ ساتھ چل رہی ہیں ان کی. تو ماشاءاللہ بکنگ جاری ہے جی, نئے جانور آتے ہیں ماشاءاللہ, ہفتے میں 5-7 جانور آ جاتے ہیں, ڈیلی بیس پہ ایک دو جانور آ جاتے ہیں اللہ کرم فضل سے. بکنگ جاری ہے 2021 کی قربانی کے لیے بھی, 2022 کی قربانی کے لیے بھی آپ جانور بھیج سکتے ہیں. جو 2021 کی قربانی کا ہے پیکیج وہ ہے 9,500 روپے پر منتھ, اور جو 2022 کا ہے وہ ہے 6,200 روپے. تو ماشاءاللہ جی یہ جو 2022 کی قربانی کا پیکیج ہے, یہ صرف قربانی کی عید تک ہے محدود, اس کے بعد یہ ایکسٹینڈ ہو جائے گا اور یہ بھی پھر 9,500 روپے میں ہو جائے گا پیکیج. تو 2022 کی جو بکنگ ہے وہ انشاءاللہ تعالی جنوری کے آخر میں, فروری کے شروع میں جاری ہو جائے گی. کوپن بھی دیں گے دوستوں کو, ٹیگ نمبر بھی دیں گے ساتھ. تو جو بقایا جانور ہیں وہ قربانی کے فوراً بعد انشاءاللہ تعالی ڈالے جائیں گے. تو یہ جی سب سارے والے جانور ہیں ماشاءاللہ جی, یہ بھی مستیاں کر رہے ہیں,
ماشاء اللہ اس کے تو لیے 2022 کی قربانی کے لیے تو اللہ کا کرم فضل ہے جی، کافی دوست ہیں رابطے میں، تقریباً 100 سے اباوی ہیں جنہوں نے یعنی کہ ہمیں کہا ہے کہ بھئی ہم جنور ڈالیں گے، تقریباً 100 سے زیادہ جنور کی بکنگ تو ہے، لیکن انشاءاللہ تعالیٰ اگلے سال کے لیے ٹارگٹ ہمارا اس سے کافی آگے ہے، چیک کریں ماشاء اللہ مستیاں مستیاں یعنی کہ یہ باسنا ایسے ہی ہیں۔ تو یہ ماشاء اللہ جی سب چارے والے جانور ہیں، ان کو سب چارہ فرسٹ ٹائم اور سیکنڈ ٹائم ان کو ونڈا ڈالا جاتا ہے، سیلڈ ڈالا جاتا ہے۔ یہ چیک کریں جی ماشاء اللہ 14 نمبر، یہ 13 نمبر آ گیا، نہیں 73 نمبر ہے، یہ 9 نمبر ہے جی، یہ 93 ہے آئی تھنک، ماشاء اللہ جی چیک کریں مستیاں چیک کریں ان کی۔ یہ گائے ہیں جی ماشاء اللہ، ان میں سے اکثر تو پریگننٹ ہیں اور کچھ سوئی ہوئی ہیں اور کچھ ابھی چھوٹی ہیں ماشاء اللہ، وہ بھی پریگننٹ ہو جائیں گی، ابھی ان کا ویٹ بھی پورا نہیں ہوا اور عمر بھی تھوڑی سی کم ہے، یوں ہی عمر پوری ہوگی تو ان کو بھی ماشاء اللہ نا جو حساب کتاب ہے وہ ہوگا ان کے ساتھ۔ معذرت کے ڈیٹ بتانا بھول گیا، آج ڈیٹ ہے جی 26 دسمبر 2020 بروز ہفتہ۔ تو ماشاء اللہ ابھی چلتے ہیں جی، یہ ہیں سب چارے والے جانوروں کا سین، سارے کھڑے ہیں ایک کارنر میں اور یہ آگے ونڈے والے ساتھ، یہ بکھرے ہوئے ہیں مستیوں شوسیوں میں بیزی ہیں، وزن وغیرہ کیا تھا ان کا تو ماشاء اللہ بہت اچھا رزلٹ ہے آؤٹ کلاس، تو بہت پیارا ویٹ گین کر رہے ہیں ماشاء اللہ یہ جانور۔ ابھی سب چارے والے بھی کریں گے لیکن ایک دو دن کے بعد، ابھی تھوڑی سی ریسٹ کرنی ہے۔ تو باقی کنسٹرکشن کا کام بھی ماشاء اللہ جاری ہے جی، چیک کریں آپ، اور ابھی مستری ادھر لگے ہوئے ہیں کارنر میں۔ ابھی چلتے ہیں 2022 کی قربانی کے جانوروں کی طرف۔ یہ ماشاء اللہ جی ایک دوست نے بکرا بھیج دیا زبردستی، سنگل پیس ہے ہمارے پاس فی الحال، تو یہ چیک کریں، اس کا نام ہم نے راج رکھا ہے، راجو پیاس اس کو راجو بتاتے ہیں۔ ابھی یہ ٹھنڈ وغیرہ اس کو لگی ہوئی ہے، تھوڑا سا فیل کر رہا ہے، دھوپ میں کھڑا ہے، دھوپ انجوائے کر رہا ہے ماشاء اللہ۔ تو یہ ماشاء اللہ جی دودھ پینے والے بچے ہیں گاؤں کے، یہ آزاد پھیر رہے ہیں، گھوم رہے ہیں، یہ ماشاء اللہ جی 2022 کے جو جانور ہیں ادھر آئے، ابھی ارشد بھائی ان کو ڈال رہے ہیں بھوسا، اس کے بعد سیلا جی پھر ونڈا۔ یہ جی 103 نمبر بیٹھا ہوا ہے، یہ 137 نمبر آ گیا، یہ 35 نمبر آ گیا، ابھی سارے اسی حالت میں بیٹھے ہوئے ہیں دھوپ میں، دھوپ انجوائے کر رہے ہیں۔ یہ جی 40 ہے، 40 نمبر۔ تو ماشاء اللہ جی یہ 58 ہے، 58 جی آئی تھنک، ماشاء اللہ جی جی یہ نکرا ہے ہمارا ماشاء اللہ، یہ بھی نکرا ہے جی، چیک کریں اس کی پنک نوز ہے۔ یہ جی 2022 کے ایکسپریمنٹ والے مڈ والے جانور ہیں جی، جو لیدر رکھے ہوئے ہیں ماشاء اللہ، یہ بھی ابھی بیٹھے ہوئے ہیں، ان کو ابھی بھوسا بھی نہیں ڈالا، کچھ بھی نہیں کیا، یہ فی الحال دھوپ میں انجوائے کر رہے ہیں، ابھی تھوڑی دیر تک ان کو بھی دانہ شانہ ڈال دیا جائے گا، ان شاء اللہ تعالیٰ یہ بھی بزی ہو جائیں کھانے میں۔ تو دوستوں ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹس کریں، ویڈیو کو مکمل دیکھا کریں، جن دوستوں نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ان سے ریکویسٹ ہے کہ وہ چینل کو بھی سبسکرائب کریں۔ تو اجازت دیں ہمیں، تو ان شاء اللہ تعالیٰ صبح ملیں گے ایک نئی ویڈیو میں، خدا حافظ۔